बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व असहाबि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम व सल्लु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बारकातुहू। This is SL Chatta here from United Arab Emirates Dubai on our YouTube channel SL Chatta Gadai Sarkar। How are you? What about your health? I hope you are all well and good। जी कैसे हैं आप सब दोस्तों, क्या हाल हवाल हैं आपके, और क्या वेदर है आपके पास, क्या सिचुएशन है वेदर की, और आप सब उम्मीद है क्या बिल्कुल फ़िट होंगे, फाइन शाइन होंगे, मज़े में होंगे। और ये है जी हमारा वॉक टाइम विद रिकॉर्डिंग टाइम। हम आए वॉक के लिए, वॉक तो हमने कर ली, और इतनी वॉक की वैसे हमें ज़रूरत भी नहीं, हमें हम भी लगे हुए होते हैं वॉक करने। और इसके साथ साथ यहाँ वाला वेदर जी 38 है इस वक्त टेम्परेचर, और आप समझ ही सकते हैं कि 38 टेम्परेचर हो तो वेदर की क्या कंडीशन होती है। कोई हवा नहीं है, बिल्कुल भी सफोकेशन है मुकम्मल, दूर दूर तक हवा नहीं है। और ये देखें, ये बड़े अच्छे ज़बरदस्त होते थे यहाँ पे फूल, और आज वो बेचारे जो है ना वो बिल्कुल गर्मी को मुकम्मल बर्दाश्त कर चुके हैं, कोई हाल नहीं उनका भी। ऐसे ही यहाँ पे हालत होती है, तो कोई क्लाउड नहीं है, कोई हवा नहीं है, मुकम्मल सफोकेशन है। और 38 पे टेम्परेचर है, डे की निस्बत डे टाइम तो 45 प्लस होता है इस वक्त, फिर भी ऐसा है। आप वीडियो वॉच करते हैं, और हमने जो है ना वो वीडियो अपलोड नहीं की, वीडियो अपलोड हमने नहीं की कोई, और कोई 2-4 दिन बाद हम वीडियो अपलोड करेंगे, चैनल पे अपलोड करेंगे। और हम आ नहीं सके थे वहाँ के लिए, जब हम आए नहीं तो फिर वीडियो भी नहीं डाली, ना हमने रिकॉर्डिंग की, ना हमने डाली, और ना आपने पूछा, ये भी साथ साथ रहा। और अब हम आ जाए हैं वहाँ के लिए, तो हमने सोचा साथ रिकॉर्डिंग भी कर लें, तो रिकॉर्डिंग के लिए निकले थे। आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ होते हैं, वीडियो लाइक करते हैं और कमेंट कर रहे होते हैं, स्ट्रीमिंग में साथ होते हैं। आप सबकी मोहब्बतों का टाइम देने का बहुत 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 थैंक्स कि आप वीडियो वॉच करते हैं, लाइक करते हैं, और कमेंट भी कर ही देते हैं जब आपका मूड बने। जी अजी साहब सलाम लें, फिर राह इश्क की रिकॉर्डिंग शुरू जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाउ आर यू एवरीवन? आई होप यू आर ऑल वेल एंड गुड। दिस इज़ आवर वॉक टाइम, वॉक विद रिकॉर्डिंग, राह इश्क रिकॉर्डिंग। वेदर चट्टा साहब ने आपको बड़ी डिटेल से बता दी है, और टेम्परेचर भी बता दिया। सारा दिन हम टेम्परेचर आपसे पूछते रहते हैं, अपना बताते रहते हैं। हमने आपको इतने दिन ना वेदर तो दिखाया ना बताया, हाँ आपने जी, ना पूछा, क्योंकि आपने तो शुक्र किया हमारी, हम हाँ जी। तो नहीं बताया गया। अब तो वेदर वैसे तो टेम्परेचर बता रहे होते हैं, इस टाइम पे साथ साथ दिखा भी रहे होते हैं। ये सिचुएशन है, आपको नज़र आ रही है जी जी सर। ऑलमोस्ट ऐसे ही है जी। आगाज़ करते हैं आज की राह इश्क की रिकॉर्डिंग का। कैफियत अश्क बरी दिल पे मेरे तारी हो, कैफियत अश्क बरी दिल पे मेरे तारी हो, और फिर इसमें मोहम्मद का सुखन जारी हो। बेशक। कैफियत अश्क बरी दिल पे तारी हो, और फिर इसमें मोहम्मद का सुखन जारी हो। कैसे मुमकिन है कि आंखें हूँ तेरे रोज़े पर, कैसे मुमकिन है कि आंखें हूँ तेरे रोज़े पर, और होंठों पे ज़माने की तरफदारी हो। बेशक। कैसे मुमकिन है कि आंखें हूँ तेरे रोज़े पर, और होंठों पे ज़माने की तरफदारी हो। मैं तेरे नाम के एक हर्फ पे कुर्बान करूं, मैं तेरे नाम के एक हर्फ के कुर्बान करूं। मेरे हाथों में ये दुनिया भी अगर सारी हो, मैं तेरे नाम के एक हर्फ पे कुर्बान करूं। मेरे हाथों में अगर दुनिया भी सारी हो। और आज के दिन के हवाला से आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामल है। 24 ज़िलहज आज मुबाला का दिन है, और हम अपनी लाइव स्ट्रीमिंग में मुबाला पे बात करेंगे। आप सबसे जो रिक्वेस्ट है कि आप हमें ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा कि मुबाला में हुआ क्या था, ये आप सब आपको बताएंगे कि तौहीद के मिजाज का मज़हर मुबाहला, बेशक। तौहीद के मिजाज का मज़हर मुबाहला, हकानियत की जीत का मंज़र मुबाहला, हकानियत की जीत का मंज़र मुबाहला,
ہر باضمیر فرد کے اندر مباہلا واہ ہوتا ہے فقط سچ کا مقدر مباہلا. اور جیسے خدا کا سورہ اخلاص ہو گیا یہ لفظ پنج تن کے لیے خاص ہو گیا. یہ لفظ پنج تن کے لیے خاص ہو گیا. یہ لفظ پنج تن کے لیے خاص ہو گیا. دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات وحدانیت، اللہ کی وحدانیت کتنی ضروری ہے یہ بات ہو گئی تھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. نجران کے عیسائیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چیلنج کر دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ ہیں، اور آپ نے فرمایا جی اللہ واحد ہے، ایک ہے، اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں. انہوں نے دلیل پیش کی تھی. کیا دلیل پیش کی تھی؟ کیا سرکار نے دلیل پیش کی؟ قرآن پاک میں کون سی آیت نازل ہوئی؟ پھر مبالغہ کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور پھر کس کو مبالغہ کے لیے سرکار لے کے گئے؟ یہ ساری منظر کشی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے لائیو اسٹریمنگ میں. اب ہم بات کریں گے کہ اللہ کی توحید، اللہ کی ذات، اللہ کی توحید کتنی ضروری ہے. ہم اپنے رب سے جو مانگتے ہیں وہ ہمیں عطا کرتا ہے. صرف 5-4 منٹ اور آپ سے بات، اور اس کی پوری مبالغہ کی ڈیٹیل انشاءاللہ تعالیٰ زندگی رہی تو اسٹریمنگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب نہیں جی، اگر آپ اللہ تعالیٰ سے انصاف مانگیں گے تو پھر وہ انصاف ہی ملے گا، رحم مانگیں گے تو رحم ہی ملے گا، فضل مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ سے فضل ہی ملے گا. اور اگر اللہ تعالیٰ سے ہم محبت مانگیں گے تو یقیناً پھر اس کی محبت ہی ملے گی. تو آپ اللہ کو جیسا چاہیں گے ویسا پائیں گے. اگر حجت کرو گے، بحث کرو گے تو ساری عمر برباد ہو جائے گی. اللہ نے دماغ کو پیدا کیا ہے، اور اب آپ اللہ سے دماغ لڑاتے ہو. یاد رکھیں، لہٰذا اللہ سے کوئی شے لینے کا آسان طریقہ یہی ہے کہ اسے جھک جاؤ، اسے راضی کرو. جھک جاؤ، واسجدوا اقترب، جھک جاؤ، اسے راضی کرو، سجدہ کرو اور اس کے قریب ہو جاؤ. تو سجدہ کرتا جا اور اس کے قریب ہوتا جا، سجدہ کرتے جاؤ، اس کے قریب ہوتے جاؤ. تو یہی نماز ہی یہی ہے. اسے سجدہ کرو، اس کے قرب پالو، یہی طریقہ کار ہے. جی ہاں. نماز پڑھتے رہیں، درود شریف پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوتی جائے گی. خیرات دیا کرو، صدقہ دیا کرو، اس کے نام کو یاد کیا کرو. یہ بے شمار بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. اور جب بھی اس کی قربت چاہیے نا تو ایک ہی طریقہ ہے، اس کو سجدہ کر لو. جب چاہو نا وہ ہم سے بات کرے تو اس کی کتاب نکالو اور اس کو ضرور پڑھو. ایک والہانہ سجدہ، فوراً سجدہ، بندہ اللہ کے قریب. جب بھی چاہو اس کی قربت ایک ہی طریقہ کار ہے، اس کو سجدہ، والہانہ سجدہ، اور وہ سجدہ رب کے قرب کا ذریعہ. تو اللہ کا جو قرب ہے وہ سجدے میں ہے. سجدہ نصیب ہو جائے تو فضل ہی فضل ہے، رحم ہی رحم ہے. اس کی ریزن کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ کو دوستو رب کہتے ہیں، اور وہ رزاق ہے. تو جو رزق بند کرے وہ رب نہیں ہو سکتا. یاد رکھیں، رب پالنے والے کو کہتے ہیں. جو پالنے والا مطلب رزاق ہے، اور رزاق کبھی رزق بند نہیں کرتا. جو رزق بند کرے وہ کبھی رزاق ہو ہی نہیں سکتا. رب ہے تو رزق دینے والا ہوگا. اور اس لیے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اللہ کسی کا رزق بند کر دے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ توقع نہیں ہو سکتی کہ وہ رحم نہیں کریں گے. اس کی ریزن کیا ہے کہ آپ کے بارے میں فرمان ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. تو جو آیا ہی رحمت بن کے ہے وہ رحم کیسے نہیں کرے گا؟ وہ ضرور رحم کریں گے، ہر ایک پر رحم کریں گے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کیونکہ آپ ہیں ہی رحمت للعالمین. اور آپ کی رحمت کے لیے دوستو یہ کوئی گارنٹی دلیل ہے ہی نہیں کہ آپ یہ کام کریں گے تو رحم ہوگا، فلاں بندے پہ ہوگا، فلاں کرے گا تو اس پر رحم ہوگا. رحم ہوگا ہی ہوگا، یہ بات یاد رکھیں. رحم تو ایٹ لیسٹ ہوگا. ہم غریبوں پہ عنایات، خدا خیر کرے. لب پہ آتے ہیں سوالات، خدا خیر کرے. اسے کہتے ہیں کسی چیز کا پا کر کھونا، سرے بازار ملاقات، خدا خیر کرے. بے شک. اور رکتے رکتے بھی قدم اٹھ گئے منزل کی طرف، بنتے بنتے ہی بنی بات، خدا خیر کرے. ہم غریبوں پہ عنایات، خدا خیر کرے. لب پہ آتے ہیں سوالات، خدا خیر کرے. اسے کہتے ہیں کسی چیز کا پا کر کھونا، سرے بازار ملاقات، خدا خیر کرے. رکتے رکتے بھی قدم اٹھ گئے منزل کی طرف، بنتے بنتے ہی بنی بات، خدا خیر کرے. اور بے خبر ہوتا ہے منزل سے وہی جس نے کیا دعویٰ کشف و کرامات،
خدا خیر کرے، اور دار پر ہوتی ہے مسند پہ ہو نہیں سکتی گفتگو ذات سے بالذات، خدا خیر کرے، اور یاد ماضی ہے نہ اندیشہ فردہ واصف، مٹ گئے سارے نشانات، خدا خیر کرے، یاد ماضی ہے نہ اندیشہ فردہ واصف، مٹ گئے سارے نشانات، خدا خیر کرے، ہم غریبوں پہ نیات، خدا خیر کرے، لب پہ آتے ہیں سوالات، خدا خیر کرے، کامل وہی ہوتا ہے یاد رکھیں جو آتش محبت میں جلتا رہے، اپنے رب سے جڑے رہو، مانگتے رہو اس رب کی وحدانیت کو، توحید کو منانے کے لیے۔ تاجدار کائنات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھ کن کو لے کے گئے، کس میدان میں گئے، کیا بات ہوئی، کون گیا، کیا آیت نازل ہوئی، زندگی رہی، تو بات کریں گے آج اس پہ۔ آپ ہمیں جوائن کیجئے گا ہمارے یوٹیوب چینل پہ، یقیناً ہم بات کریں گے۔ بات اچھی لگے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا ویڈیوز کیسی لگی، ویڈیو پوری واچ کیا کریں، اور چینل پر کر رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو اب تک بر وقت پہنچے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں لائیو اسٹریمنگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ، بائے بائے۔ بائے بائے، اللہ حافظ۔